अनअमता पढ़ेंगे सर। अनअमता पढ़ेंगे, नून को जाहिर करेंगे। जी जी यूं था ना कि अगर गुन्ना यूं होता अमता, नहीं करेंगे गुन्ना, जी जी। समझ गए ना, गुन्ना यूं होता अमता, लेकिन बेहतर चूंकि बेहतर नून के बाद आइन आ गया, अब यहाँ पर गुन्ना नहीं, इजहार होगा। बेहतर बेहतर। और शैन अलीम के अंदर तनवीन के बाद आइन हरफ के आ गया, अगर गुन्ना करते यूं करते, गुन्ना यूं करते हैं शै अली, अब ये गलत है, यहाँ ऐसे पढ़ना गलत है। जी माँ आमना यूं पढ़ेंगे तो ये गलत होगा, जी जी। यहाँ पे इजहार होगा कि उसको नून को जाहिर करेंगे, चाहे एक कलमे के अंदर हो, चाहे दो कलमों के अंदर हो। अनआम तो एक कलमे की मिसाल है, मन आमना ये दो कलमों की मिसाल है, और ये श्रेणी में ये भी दो कलमों की मिसाल है। जी बेहतर। इदगाम पढ़ें सर। हाँ, यहाँ पढ़े इधर। इदगाम, अगर नून साकिना व तनवीन के बाद यरमलून के 6 हरफों में से कोई हर्फ आए तो इदगाम होता है। जी हाँ। यानी नून को इन हरफों में इस तरह मिलाकर पढ़ते हैं कि दोनों एक साथ मुशद्दद होते हैं। जी हाँ। अब इसमें है जैसे ना इधर। जी। जी जी। हाँ, पता पढ़े। जैसे मिवालिन, मिवालिन ये पता बिहिजारतिम मिन, बिहिजारतिम मिन हुदल बेहिजा पढ़ेंगे, लिलमुत्तकीन। जी यूं पढ़ेंगे म्यू वाल बेहिजारतिम मिन सिज्जील हुदल लिलमुत्तकीन। माशा। तो यानी कि अभी कितने हर्फ बताएं? 6 बताए हैं। या, रा, मीम, लाम, वाव और नून। तो कोई हाज आदमी इदगाम होगा। फर्क इतना है कि या, नून, मीम, वाव, इन 4 हुरूफ में इदगाम माल गुन्ना होता है, और लाम राम इदगाम बिला गुन्ना होता है। अब ये नून साकिन के बाद वाव आ गया ना, मीम वाल। अब यहाँ पर इदगाम करेंगे गुन्ने के साथ, यानी कि एक अलिफ की मकदार गुन्ना करेंगे। मीम वाल। अच्छा, अब उसके बाद जो है ना, नून साकिन के बाद रा आ गया। क्या आ गया? रॉ। नून, रा आ गया। तो क्या पढ़ेंगे? मिर रब्बिहिम। अब यहाँ पर इदगाम, इदगाम है लेकिन गुन्ना नहीं है। मिर रब्बिहिम। बेहतर सच बेहतर। उस्ताद जी इदगाम को थोड़ा सा दोबारा एक दफ़ा दोहरा देंगे, इसकी तशरीह को सारी। इदगाम कहते हैं एक अलिफ की मिकदार, इदगाम ना, वो तो गुन्ने की है ना, गुन्ने की वो हमने तारीफ पढ़ी थी। एक अलिफ की मिकदार, एक अलिफ की मिकदार नाक में आवाज गुन्ना। इद, इदगाम कहते हैं नून साकिन या तनवीन के बाद कोई हर्फ आ जाए इनमें से, तो एक कलमे को इदगाम हो जाएगा, यानी कि उसमें मुदगम कर देना। अब जैसे नून साकिन और या को मिलाकर पढ़ेंगे, इदगाम कहते हैं हरफ साकिन को, बात समझ गया? जी जी उस्ताद जी, बेहतर इस सर। तरह ये नून फिर साकिन सुनो, आया फिर तो सुनो। वाव के साथ इसको मिला के पढ़ेंगे, म्यू हाँ, तो देखो वालिन। ना। हाँ, इसके ऊपर, इस पर वाव इस पर वाव पे आगे तशदीद आ गई। जी उस्ताद जी, और अगला है बिहिजारतिम मिन सिज्जील। हाँ, इन्होंने ये मिसाल दी है तनवीन की ना। जी उस्ताद जी।
اور ہدل للمتقین، ہاں، زری کو کس طرح پڑھیں گے؟ اب تنوین کے بعد لام آ گیا، جی سر جی، اب اس کو ہم اس میں ادغام کر دے، ملا دیا اس کو، تو ہدل دونوں لل حرف بن گئے۔ جی ہاں، ہدل ہدل، للمتقین۔ ہاں، جی سر جی، ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ بات یاد رہے گی کہ نون ساکن یا تنوین کے بعد، پھر سنیں، نون ساکن یا تنوین کے بعد حرف یرملون، یا ان میں را سے جو، میم لام واو نون۔ ہاں، ان میں سے 4 حرف، یا، نون، میم، واو، کوئی حرف آ جائے تو ادغام مع الغنہ ہوگا۔ ادغام کہتے ہیں حرف ساکن کو متحرک میں ملا دینا، ملا کے پڑھنا، کہ دونوں کیا بن گئے؟ مشدد بن گئے، مشدد بن گئے، جیسے نا میم وال ہے نا، میم، نون کیا ہے؟ ساکن ہے، واو آ گیا تو اس کو ساکن کو متحرک کے ساتھ ملا دینا، واو سے ملا دیا تو یہ گویا کہ مشدد بن گیا، میوں وال، یہ اس میں ادغام کر دیا ہم نے اس کو۔ جی سر جی، اور بہت مناسب۔ جہاں پہ لام اور را آ جائے گا وہاں پر ادغام نہیں ہوگا، جیسے مل لدن، کیا ہے؟ مل ملتن، لدن، نون ساکن ہے، اس کے بعد لام آ گیا، اب لام یہ اس میں سے یرملون میں سے ہے، تو یہاں پر ادغام کریں گے، غنہ نہیں، مل لدن، مر ربہم، میم کے بعد نون ساکن ہے، آگے را ہے، تو یہاں پر ادغام تو ہے، ادغام بغیر غننے کے ہے۔ آگے بہتر سمجھ؟ استاد جی۔ جی جی، اچھا، 7 جگہ نا، 7 جگہوں میں یہ قاعدہ جاری نہیں ہوتا، یعنی ادغام نہیں ہوگا، جیسے اب یہ نا نون، ہم کہا تھا نون کے بعد یا میں یہ نون ساکن کے بعد یا آ جائے، یا واو آ جائے، یا میم نون آ جائے، ادغام کرتے ہیں، لیکن جیسے یہ سنوان، یہاں پر غنہ نہیں ہے، قنوان، بنیان، دنیا، یہاں پر غنہ نہیں ہوگا۔ سر جی، بس یہ 7 ہی حروف ہیں جن میں غنہ نہیں ہوگا؟ ہاں جی ہاں، 7 جگہ خاص ہیں، جی ہاں۔ جی سر۔ آگے چلیں، جی استاد جی۔ جی اس کے سر۔ بعد اظہار، اظہار کہتے ہیں حرف نون ساکن یا تنوین کے بعد کوئی حرف آ جائے حروف ہلکی میں سے، وہاں پر ادغام نہیں ہوگا، اظہار ہوگا، اس حرف کو ظاہر، نون کو ظاہر کر دیں گے، جیسے اس کی مثال ینہونا، انعمتا، ونحر، ونحر کے اندر نون ساکن ہے، یہاں پہ غنہ ہونا چاہیے تھا لیکن چونکہ حرف ہلکی آ گیا، ونحر من حیث، ان ہؤلاء، ان ہوا الا ان اشکرا۔ اچھا، اس کے ساتھ یہ تھی نا نون کے ساتھ ساکن کے ساتھ تنوین کے ساتھ، عذاب علیم، حقا علی المتقین، علیم، علیم حکیم، اب علیم، میم، میم پہ تنوین ہے، اس کے بعد میں ہا گیا، اب یہاں پر اظہار، اظہار ہوگا، ادغام نہیں ہوگا، علیم حکیم، حلیما غفورا، حلیمن میں میم پہ 2 تنوین ہے، بعد میں غین ہلکی میں سے ہے، تو یہاں پر اظہار ہوگا، ادغام نہیں ہوگا، حلیما غفورا۔ اس وجہ مثال تنوین کی اور نون ساکن کی مثال سمجھ گئے؟ بہتر استاد جی، بہتر۔ تو انشاءاللہ جب اجرا کریں گے نا، قرآن پڑھیں گے، اس میں اس مثالیں اور واضح ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ اچھا، قلب پڑھیں، قلب کسے کہتے ہیں آپ؟ قلب یعنی نون ساکنہ و تنوین کو میم سے بدل کر غنہ اور اخفا کے ساتھ پڑھنا۔ یہ جی ہاں، بدلنا اس ہوتا ہے کہ نون یا تنوین کے بعد با حمزہ آ جائے، خواہ ایک کلمے میں ہو یا 2 میں، جیسے با آ جائے، جی جی، نون ساکن یا تنوین کے بعد کیا آ جائے؟ با آ جائے، با آ جائے، ہاں، جی جی، ایک کلمے کے اندر ہوں، یا 2 میں، ہاں، جیسے جی ہاں، سولتم،
سولت اب یہاں جی پر جی کیا ہوگا؟ یہاں پر تنوین کو میم سے بدل کر غنہ کر کے پڑھا جائے گا۔ کیا جی کریں گے؟ تنوین کو میم سے بدل دیں گے اور غنہ ہو جائے گا۔ غنہ پڑھیں گے، جیسے تم سولت بولا پڑھیں۔ سولت ایسے سچ اب اس کو غنہ پڑھا نا، سم بولا تم جی بہتر۔ مم مم بینی، بینی مم یہ ہے اصل میں۔ بینی جی جی۔ ہاں اور علیم بالظالمین ہاں یہ ہے نا علیم، میم کے بعد کیا آ گیا؟ میم پہ ہے تنوین، اس کے بعد جی با آ گیا۔ جی اب یہاں پر غنہ ہوگا، جی علیم جی بالظالمین۔ اور ایک اور مثال، بذنبہم، بذنب، زال کے بعد نون ساکن، اب با جو ہے، اب اس کو کیا کریں گے؟ اس کو بذنبہم، ایک کلمے کی مثال ہے یہ۔ اچھا، میم بعد، میم میم بعد نون ساکن کے بعد با آ گیا۔ اب یہ دوسرے کلمے کی مثال، مین ایک کلمہ ہے، بعد دوسرا کلمہ ہے۔ اچھا، تنوین کے بعد با کی مثال، سمیع بصیر، کرام بررہ، یہ مثال میں نے اپنے پاس مثال دی ہے۔ ماشاء ساکن نون کی مثال بھی، تنوین کی مثال بھی، یہ دو چیزیں ہیں نا، نون ساکن یا تنوین کے بعد کیا آ جائے؟ با آ اللہ۔ جائے، میم تو نون ساکن اور تنوین کو میم سے بدل غنہ کرتے ہیں، میم سے بدل دیتے ہیں، غنہ کرتے ہیں۔ سن بولا تم، اب یہ نا میم بینی، میم بینی علیم بالظالمین، یہ سمجھ گئے؟ جب سے یعنی کہ میم، اس کو میم کو بدل دیا، بہتر بہتر۔ یعنی تنوین کو، نون ساکن کو میم سے بدل کر پڑھتے ہیں۔ ساری یہ تربیہم بحجار، یہ بھی اسی مثال میں آئے گا ساری؟ ہاں جی، ہاں جی، ترمیہم بحجارہ، ہاں میم کے بعد آ گیا نا، جی جی ساری۔ میم کے بعد میم پہ تنوین ہے۔ اچھا آگے چلیں۔ اخفا یعنی نون کو بلا تشدید غنہ کے ساتھ اس طرح پڑھا جائے کہ اس کی آواز اظہار کی طرح صاف نہ سنائی دے۔ یہ اس ہوں وقت ہوگا کہ نون ساکنہ و تنوین کے بعد حروف حلقی اور یرملون اور با کے علاوہ باقی حرفوں میں سے کوئی حرف آئے، خواہ ایک لفظ میں یا دو میں، اس کو اخفا حقیقی کہتے ہیں۔ جیسے من قبل کا کنتم شیئن قدیر جی سر۔ یعنی اچھا محمد عمار کی آواز آ رہی ہے۔ محمد عمار بھائی اپنا مائک بند کر دیں۔ اچھا، اخفاء کی تعریف سن لیں تھوڑا سا نا۔ اخفاء کہتے ہیں زبان کو نون کے مخرج سے تھوڑا دور رکھ کر غنہ ادا کرنا، غننے سے ادا کرنا۔ اخفاء سمجھ کیسے، اخفاء کیسے کہتے ہیں؟ اخفاء یہ ہے کہ زبان کو نون کے مخرج سے تھوڑا دور رکھ کر غنہ سے ادا کرنا۔ جیسے اردو میں کہتے ہیں نا کنواں، کیا کہتے ہیں؟ کنواں، اونٹ، منہ، بانس، آگے سمجھ؟ سر نہیں سمجھے؟ جی بہتر ہے۔ جیسے استاد جی کن تم، ہاں کنتم، ہاں تم انتم، انتم، جی ہاں۔ تو باقی اب یہ اخفاء کہتے ہیں، اس میں اخفاء، اخفاء کی پھر تعریف سن لیں کہ زبان کو نون کے مخرج سے تھوڑا دور رکھ کر غنہ سے ادا کرنا۔ جیسے
अब कुआं उर्दू में कहते हैं ना, कुआं, ऊंट, मुंह, बांस, तो वो हुरूफ 15 हैं। क्या है ये? 15 है। इनके बाद अगर नून साकिन तरीन आ जाए तो इख्फा होगा। अंता मिन क़ब्लिका कुंतुम शैइन कदीर। ये मीम को पहले खींच देंगे उस्ताद, ये मीम हाँ, नून को। मिन क़ब्लिका, मिन क़ब्लिका कुंतुम शैइन कदीर। कौन तुम उस्ताद ये खास जैसे को खींच देंगे। अंतुम, कौन तुम। अंतुम, जी हाँ, अंतुम। नून को जाहिर करेंगे लेकिन बाद में उस्ताद जी, पहले हाँ जी, उसको हाँ जी, वहाँ खींच अंतुम मिन क़ब्लिका। जी हाँ, बेहतर बेहतर उस्ताद। यहाँ भी गुन्ना ही होता है। गुन्ना, गुन्ना ये भी गुन्ने में शुमार होता है। तो ये 4 जी जी। कायदे हैं नून साकिन और तनवीन के बाद अगर यानी हुर्फ हल्की आ जाए तो इजहार होगा, अगर बा आ जाए तो इक़लाब होगा, अगर अ, उसमें जो 6 हर्फ हैं या मलूल में से आ जाए तो इदगाम होगा, 4 में माल गुन्ना, 2 में बिला गुन्ना। और इख्फा अगर यानी कि जो नून साकिन तनवीन के बाद 6 हर्फ नहीं है, हर्फ हल्की और 6 हर्फ नहीं है, बाकी 15 के अंदर यानी 14 हरूफ के अंदर 15 बन जाते हैं तकरीबन। ये वहाँ इख्फा होगा। वो ये हैं ता, सा, जीम, दाल, जाल, जा, सीन, शीन, सौद, ज़ाद, ता, ज़ा, फा, क़ाफ, काफ। इनके अंदर इख्फा होता है। क्या होता है? 6 हरूफ वो निकल गए हल्की, और 6 वो निकल गए यरमलून के निकल गए, यहाँ पे इख्फा होगा। ठीक है, इंशाल्लाह बाकी इंशाल्लाह कल करेंगे। अस्सलाम इंशाल्लाह। वालेकुम। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम। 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 अच्छा, कोई साथी अगर किसी को बात समझ नहीं आया तो पूछ भी सकता है मेरा नंबर पे ना, कि व्हाट्सएप पे कोई बात की समझ नहीं आई तो वो दोबारा बाद में पूछ सकता है वॉइस करके। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम।